Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پریشان ہے دنیا, پریشان ہے, کیا کرنی چاہیے, کیا کرنا چاہیے ہمیں. چائنا میں کروڑوں لوگ متاثر ہو چکے ہیں, اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جتنا بڑا نقصان چائنا میں لوگوں کا ہو رہا ہے, چائنا اس کو کھل کے بتا نہیں رہا ہے. ظاہر ہے ہر ملک اپنی نگیٹو چیزوں کو ہائی لائٹ نہیں کرتا, پازیٹیو چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. کئی شہر اس لپیٹ میں آ گئے ہیں اس وائرس کی, اور کئی لوگوں کی اموات ہو چکی ہیں, اور اس بات کا خطرہ ہے کہ مزید لاکھوں لوگ موت کا شکار ہو سکتے ہیں. تو چائنا اس موقع پہ کیا کرتا ہے, کیا کرے گا, کتنا ڈر رہا ہے, کتنا نہیں ڈرنا چاہیے, وہ تو چائنا جانے اور چائنا والے جانے. لیکن چونکہ چائنا پاکستان کا پڑوسی ملک ہے اور ہم مسلمان ہیں, تو اسلام نے ہمیں اس بارے میں کیا ہدایات دی ہیں کہ جب کسی علاقے میں کوئی بیماری پھیل جائے, وبا پھیل جائے, جو لگتی ہو ایک دوسرے سے, یعنی متعدی ہو وہ, تو مسلمان کو ایسے موقع پہ کیا کرنا چاہیے, کیا گھبرانا چاہیے, ڈرنا چاہیے. بعض لوگ بیماری سے نہیں مرتے, ٹینشن سے آدھے ہو جاتے ہیں وہ. تو ہمیں اس معاملے پہ کیا کرنا چاہیے, ہماری شریعت نے ہمیں کیا حکام دیے ہیں. تو یاد رکھیے, اسلام کے اس بارے میں بہت واضح ہدایات موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں طاعون کی بیماری پھیلا کرتی تھی جو اسی طرح متعدی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں ہمیں ہدایات دی ہیں. اور علماء کہتے ہیں اس سے صرف طاعون مراد نہیں ہے, کوئی بھی ایسی بیماری جو ایک دوسرے سے بہت تیزی سے پھیلتی ہو, لگتی ہو, تو اس بارے میں شریعت کے وہی احکام ہیں جو طاعون کے بارے میں. سب سے پہلی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عذاب یبعثہ اللہ علی من یشاء وان اللہ جعلہ رحمۃ للمؤمنین لیس من احد یقع الطاعون فیمکث فی بلدہ صابرا محتسبا یعلم انہ لا یصیبہ الا ما کتب اللہ لہ الا کان لہ مثل اجر الشہید. صحیح بخاری کی حدیث ہے, رقم 5402. تو اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصل میں یہ ایک عذاب ہے جو اللہ تعالیٰ جس قوم پہ چاہتے ہیں مسلط کر دیتے ہیں. اور یہ جو وبائیں اور عذاب پھوٹتے ہیں, ان کی ایک سائنٹیفک وجہ ہوتی ہے, جو وجہ آپ کو سائنسدان بتائیں گے, ڈاکٹر بتائیں گے. جیسے کہ مختلف ریسرچ سامنے آ رہی ہیں, کوئی کہہ رہا ہے وہ چائنیز چمگادڑ کھاتے ہیں اس لیے ہوا, کوئی کہہ رہے چوہے کھاتے ہیں. ہمیں اس سے غرض نہیں ہے کہ چمگادڑ کھانے سے ہوا ہو یا کتے بلی کھانے سے یا چوہے کھانے سے ہوا ہو. تو یہ جو ہے کہ وہ کس ایک سائنٹیفک وجہ ہے کہ وہ, جیسے میں نے عرض کیا کہ چمگادڑ کھانے سے یا کچھ اور کھانے سے, یہ تو ایک میڈیکلی ایک وجہ ہو سکتی ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہمارے پاس موجود ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ کسی بھی آزمائش کی یا کسی بھی بیماری کی میڈیکلی وجہ تو ہوتی ہے, لیکن وہ وجہ بھی اللہ کے حکم سے ہوتی ہے. بھائی اللہ جب چاہیں کسی بیماری کو کا کوئی بھی سبب بنا کے وہ بیماری پھیلا دیں. تو ایسی ایسی بیماریاں جن کا پہلے وجود نہیں ملتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع التی لم تکن مضت فی اسلافہم الذین مضوا. ابن ماجہ کی روایت, حدیث نمبر 4019. فرمایا جب کسی قوم میں بے حیائی پھیلتی ہے, اور کھلی بے حیائی, کھل کھل کے سب کی ساری دنیا کے سامنے جو قوم بے حیائی کرنا شروع کر دے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اس قوم میں ایسی بیماریاں پھیلتی ہیں, طاعون جیسی اور اس کے علاوہ ایسی تکلیفیں پھیلتی ہیں جو ان کے پہلے لوگوں نے کبھی دیکھی بھی نہیں ہوتی. تو نئی نئی بیماریاں جو دنیا میں آ رہی ہیں, ایسی ایسی خطرناک بیماریاں, ایڈز کا آپ کو پتہ ہے پہلے کوئی تصور نہیں تھا, کوئی نام نہیں جانتا تھا, کیسی خطرناک طریقے سے کتنے لوگوں کو یہ اس بیماری نے اپنی لپیٹ میں لے لیا, اور یہ جو وائرس پھیلے بہت تیزی سے پھیل رہا ہے, اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. تو اس طرح کی جو بیماریاں ہیں ان کی یقیناً ایک میڈیکلی وجہ ہوتی ہے, لیکن ایک وجہ ان کی بے حیائی کھلے عام جب ہو جائے گی تو اللہ لوگوں سے پھر انتقام لیتے ہیں. تو یہ بھی وجہ ہے, لہذا بے حیائی پہ بھی کنٹرول کرنے کی ہمیں بہت شدید ضرورت ہے. تو وہ کیا کرنا چاہیے ان کو اس موقع پہ, وہ تو ان کی گورنمنٹ کر رہی ہے, ہمیں کیا کرنے کا حکم ہے. تو پہلی بات یہ کہ ہمیں سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی ہے, ہمیں ٹینشن نہیں لینی ہے. وہ تسلی کیسے دی ہے, جو میں نے حدیث آپ کے سامنے صحیح بخاری کی پڑھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصل میں تو یہ عذاب ہے, اللہ جس پہ چاہے مسلط کرتا ہے, لیکن کہ اللہ نے اس کو رحمت للمؤمنین, مومنین کے لیے رحمت بنا دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان کو جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے, اس کو ایک کانٹا بھی اگر چبھتا ہے تو اس کے بدلے میں بھی اس کا گناہ معاف ہوتا ہے. ایسی کوئی وبا اگر پھیلتی ہے تو یہ وہ لوگ جو صبر کرنے والے ہیں, اللہ کی تقدیر پر راضی رہنے والے ہیں, ان کے لیے پھر یہ عذاب نہیں ہے, بلکہ ان کے لیے اللہ کی رحمت ہے جو ان کے گناہوں کا
سے گناہوں سے معافی کا ذریعہ بنے گی. اور اس میں ملے گا کیا؟ فرمایا علیہ سمین احد یقع الطاعون فیمکث فی بلده صابرا محتسبا، جو بھی مسلمان ہو اس کے علاقے میں، اس کے شہر میں اگر ایسی کوئی وبا پھیل جائے اور وہ اس علاقے سے بھاگے نہیں بلکہ اللہ سے صبر کی امید، یعنی اللہ سے ثواب کی امید کرتے ہوئے صبر کر کے اپنے اسی شہر میں قرار پکڑے وہ وہاں سے فرار ہونے کی کوشش نہ کرے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اس کی نیت یہ ہو کہ بھئی جو بیماری مقدر میں ہے وہ ہو کے رہے گی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کان لہ مثل اجر الشہید، اس کو شہادت کا اجر ملے گا. اس حدیث کی تشریح میں علماء کی دو رائے ہیں. بعض علماء کا کہنا ہے کہ اگر یہ اس وبا میں مر گیا تو شہید ہو جائے گا، یعنی شہادت کا اجر ملے گا. لیکن بعض علماء کہتے ہیں کہ حدیث میں ایسے الفاظ نہیں ہیں کہ اس میں مر جائے تو شہید ہے، بلکہ اس میں اگر وہ وبا اس کو نہ لگی اور وہ زندہ رہا تو بھی اس کو شہادت کا اجر ملے گا، اس لیے کہ اس نے اپنے آپ کو تقدیر پر وہ راضی ہو گیا اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر وہ راضی ہو گیا. تو پہلا حکم ہمیں، جب بھی کسی علاقے میں وبا پھیلتی ہے تو شریعت کا پہلا حکم یہ ہے کہ آپ کو اس علاقے سے بھاگنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے. یہ شریعت کا پہلا حکم ہے جو وبا کے بارے میں. دوسرا حکم اس حدیث سے ہمیں پتہ چلا کہ اگر آپ اسی علاقے میں رہتے ہیں تو اگر اس وبا سے مر گئے تو بہرحال شہید ہیں، اگر آپ کی موت واقع نہیں بھی ہوتی تو بھی اللہ آپ کو شہادت کا اور شہیدوں کا اجر عطا فرمائے گا، تو یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور تیسری بات ہمیں یہ پتہ چلی کہ بہرحال یہ مسلمان کے لیے عذاب نہیں ہے، اعمال صالحہ کرنے والوں کے لیے یا ان لوگوں کے لیے جو اسے اللہ کی رحمت سمجھتے ہیں اور تقدیر پر راضی ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی رحمت ہے. یہ تو ان لوگوں کا حکم حدیث میں بیان ہوا ہے کہ جو اس شہر میں رہتے ہوں جہاں پر بیماری پھیلی ہے، جیسے چائنا کے جن شہروں میں یہ وبا پھیلی ہے وہاں جو مسلمان رہتے ہیں ان کو وہاں سے بھاگنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے. لیکن کیا آپ اس شہر میں وزٹ کے لیے جا سکتے ہیں، کسی کام سے جا سکتے ہیں؟ اس کے بارے میں بھی ہمارے پاس صحیح حدیث موجود ہے. حضرت سعد ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا کان الطاعون بارض فلا تهبطوا علیہ واذا کان بارض وانتم بها فلا تفروا منه. مسند احمد کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1615، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی علاقے میں طاعون یعنی اس جیسی کوئی وبا پھیل جائے تو تم وہاں سے بھاگو بھی نہیں اور اس علاقے میں جاؤ بھی نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب شام کا سفر کیا ہے تو جب آپ شام کے قریب پہنچے تو آپ کو اطلاع ملی کہ شام میں طاعون پھیلا ہوا ہے، ایک بیماری پھیلی ہوئی ہے جو جس سے لوگوں کی اموات ہو رہی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے، اس وقت آپ کے پاس اس بارے میں کوئی حدیث موجود نہیں تھی، پریشان ہو گئے کہ کیا کرنا چاہیے. تو صحیح بخاری میں ہے کہ آپ نے مختلف صحابہ کو بلایا، مہاجر صحابہ کو بلایا، انصار صحابہ کو بلایا. مہاجر صحابہ کا اختلاف ہوا، بعض نے کہا کہ ہم ضروری کام سے آئے ہیں، جب تک وہ کام نہیں ہوگا ہم نمٹا نہیں لیتے، ہم واپس نہیں جا سکتے. بعض نے کہا کہ ہمیں واپس جانا چاہیے. پھر آپ نے انصار صحابہ کو بلایا، ان کا بھی اس میں بڑا اختلاف ہوا. پھر آپ نے کہا کہ جو قریش کے بڑے بڑے سردار ہیں جنہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی ان کو بلایا جائے، تو تقریباً تمام لوگ آ گئے سوائے کہا جاتا ہے کہ دو اشخاص کے، تو سبھی آ گئے. تو حضرت عمر نے ان سے مشورہ کیا تو انہوں نے فرمایا کہ دیکھیں آپ کے ساتھ بڑے بڑے صحابہ کرام ہیں، آپ ان کو آزمائش میں نہ ڈالیں، ان کی اگر موت واقع ہو گئی تو یہ اسلام کا بہت بڑا نقصان ہے، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم رسک نہ لیں اور ہم یہاں سے واپس چلے جائیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارادہ کیا کہ میں یہاں سے واپس جاتا ہوں، ان کا مشورہ مانتا ہوں میں. اتنے میں حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، انہوں نے فرمایا کہ ان کی رائے یہ تھی کہ ہمیں شام جانا چاہیے، ہم جس کام سے آئے ہیں اس کام کو نمٹا کے ہمیں واپس جانا چاہیے، وبا پھیلی ہے تو کیا ہوا، تقدیر پر راضی رہتے ہیں. تو ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ انہوں نے فرمایا کہ یہ امیر المومنین افرارم من قدر اللہ، آپ اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہیں. بھائی اگر اللہ نے موت مقدر میں لکھی ہوئی ہے تو مر جائیں گے ہم، اور اگر زندگی لکھی ہوئی ہے تو زندہ رہ جائیں گے، یہ تو جو کام ہے وہ تو نمٹائیں نا آپ، تو آپ تو اللہ کی تقدیر سے بھاگ کے جا رہے ہیں. حضرت عمر نے ابو عبیدہ ابن جراح سے بڑے تعجب سے فرمایا کہ تم جیسا سمجھدار آدمی ایسی بات کر رہا ہے، یعنی تم غلط بات کہہ رہے ہو، ایسے کیسے ہو سکتا ہے. فرمایا کہ نفر من فرار اللہ الا نفر من قدر اللہ الا قدر اللہ، ہم اللہ کی تقدیر سے بھاگ کر اللہ کی تقدیر ہی کی طرف جا رہے ہیں. اگر ہمارے یعنی ہمارا واپس جانا بھی تو تقدیر میں لکھا ہوا ہے، تو اسباب اختیار کرنا اس کا تو شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے، تو یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا یہ کوئی تقدیر پر راضی ہونے کی علامت نہیں ہے.
بلکہ ہم ہلاکت سے بچنے کے تمام اسباب اختیار کریں گے. ان میں ایک یہ بھی ہے کہ بلا وجہ اپنے آپ کو ایسی جگہ پہ لے کے جانا جہاں ہلاکت کا امکان ہو, یہ اللہ کی تقدیر کے منافی نہیں ہے, بلکہ تقدیر میں اسباب بھی لکھے ہوئے ہوتے ہیں. تو لہذا ہم اللہ کی, اگر ہم بھاگ رہے ہیں نا تو اللہ کی تقدیر ہی کی طرف بھاگ رہے ہیں, ہماری تقدیر میں واپس لوٹنا لکھا ہے, تبھی تو ہم جا رہے ہیں. تو اتنے میں ایک صحابی آئے اور انہوں نے عرض کیا کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, وہ کسی کام سے گئے ہوئے تھے. تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث سنی ہے. فرمایا کہ میرے پاس اس بارے میں علم موجود ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث سنی ہے, اذا سمعتم بھی بارض فلا تقدموا علیہ, کہ جب تم کسی زمین میں یہ سن لو کہ ایسی وبا پھیل گئی ہے تو وہاں مت جاؤ. وَإِذَا وَقَعَ بِأَرْضٍ وَأَنْتُمْ بِهَا فَلَا تَخْرُجُوا فِرَارًا مِّنْهُ, اور اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ تمہارے ہی علاقے میں وبا پھیل چکی ہے تو پھر وہاں سے فرار بھی اختیار مت کرو. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہ اس علاقے میں جانا جائز ہے اور نہ وہاں سے فرار ہونا جائز ہے. ایک اشکال ہو سکتا ہے کہ جب اسباب کا اختیار کرنا تقدیر میں داخل ہے اور ہمیں حکم ہے کہ ہم موت سے بچنے کے اسباب اختیار کریں, تو جو لوگ اس علاقے میں پہلے سے رہ رہے ہیں تو ان کو بھاگنے کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ یہ ایک اشکال ہو سکتا ہے. اس اشکال کے دو جواب ہیں. ایک جواب تو یہ ہے کہ اسلام میں اسباب میں اعتدال کا حکم ہے. اعتدال کا تقاضا یہ ہے, یعنی غلو کی اجازت نہیں ہے. دیکھیے, آپ کی دکان سونے کی ہے, آپ ایک گارڈ رکھ لیں یا دو گارڈ رکھ لیں یا تین گارڈ رکھ لیں تو سمجھ میں آتا ہے, لیکن آپ نے اتنے سارے گارڈ وہاں لا کے رکھ لیے کہ اتنے کی دکان نہیں ہے جتنی قیمت آپ کو گارڈ کو حفاظت کے لیے دینی پڑ رہی ہے, تو یہ غلو ہے اسباب میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, اجملو فی الطلب, ہر چیز کو طلب کرنے میں اعتدال سے کام لو. تو اپنے آپ کو آزمائش میں ڈالنا اس کی اجازت نہیں ہے. خام خامے آپ ایسے علاقے میں جائیں جہاں بیماری پھیلی ہوئی ہے, یہ غلو ہے. لیکن اس علاقے سے بھاگنے کی بھی اجازت آپ کو نہیں ہے, اس لیے کہ جب اس علاقے میں پھیل گئی ہے تو جیسے دوسرے لوگ ہیں, آپ اگر چھوڑ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے ان بیچاروں کی تیمارداری کون کرے گا؟ ہر آدمی بھاگ نہیں سکتا. مالدار لوگ بھاگ جائیں گے, غریب رہ جائیں گے, یا جو مریضوں کی تیمارداری کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی بھاگ جائیں گے, مریض اکیلے رہ جائیں گے. تو ایسے غم کے موقع پہ اپنے قوم کا ساتھ چھوڑ دینا یہ غیر اخلاقی اور غیر شائستہ حرکت ہے. تو ایک وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ جس وجہ سے شریعت نے منع کیا, اور دوسری وجہ جو آج جس کو میڈیکل سائنس نے ثابت کیا ہے, وہ 1400 سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ایسے علاقے سے مت جاؤ. تو آج میڈیکلی بھی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ بعض دفعہ جب کسی علاقے میں وبا پھیلتی ہے تو ایک آدمی اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ مجھ میں وہ جراثیم نہیں ہیں, حالانکہ اس میں ہوتے ہیں. جب وہ اس علاقے سے بھاگ کے دوسرے علاقے میں جائے گا تو وہاں بھی یہ وبا پھیلا دے گا. تو عین ممکن ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وجہ سے منع کیا ہو. تو ہمیں وجہ نہیں بیان کی گئی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کی جو بھی وجہ ہو ہمیں وہ ہماری سرانکھوں پر, ہمیں اس کو فالو کرنے کا حکم ہے تو ہم اس کو فالو کریں گے. تو ہمیں حکم دے دیا گیا صاف لفظوں میں کہ نہ اس علاقے میں آپ کو جانے کی اجازت ہے اور نہ وہاں سے آپ کو بھاگنے کی اجازت ہے. تو اسی پر قیاس کر کے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جن بچوں کو ایسی بیماریاں پھیلتی ہیں گھروں کے اندر, چکن پاکس ہے, خسرہ نکلا ہوا ہے, تو آپ ان گھروں میں جانے سے احتیاط کریں, اپنے بچوں کو نہ بھیجیں. لیکن جو مالک, جو گھر میں رہنے والے لوگ ہیں, ان کے لیے بھی مناسب نہیں ہے کہ اپنے بچوں کو خسرہ اور چکن پاکس نکلا ہے تو آپ ان کو اسی حال میں چھوڑ کے گھر سے بھاگ جائیں, یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو جو وہاں کے رہنے والے ہیں وہ رہتے رہیں, لیکن باہر والے لوگ وہاں جانے سے احتیاط برتیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعاون کے بارے میں خاص طور پر فرمایا لا تفنی امتی الا بالطعنی والطاعون. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا بہت بڑا حصہ نیزے سے اور تعاون, یعنی اس طرح کی وبا سے ہلاک ہوگا. نیزے کا مطلب تو واضح ہے, یعنی جنگوں میں, جہاد میں امت بہت کثرت سے شہید ہوگی کیونکہ امت قربانیاں بہت دے گی. اور دوسری وجہ آپ نے فرمائی وباؤں سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ المقیمی بہا کا شہید, جب کوئی ایسی وبا پھیل جائے تو اس میں جو اسی علاقے میں قائم رہے گا صبر کر کے اللہ کی تقدیر پر راضی ہو کے, تو وہ شہید کی طرح ہے. والفار منہا کالفار من الزحف, اور جو اس علاقے سے بھاگ جائے گا تو آپ نے فرمایا وہ ایسے ہے جیسے میدان جنگ میں اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر بھاگنے والا. اور آپ کو بتایا میدان جنگ میں جب لڑائی ہو رہی ہو تو آپ اپنے ساتھیوں کو یار و مددگار چھوڑ کر اگر بھاگ جاتے ہیں تو قرآن نے اس پہ کتنی شدید وعید بیان کی ہے. وَمَن يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِّقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا إِلَىٰ فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ, کہ جو میدان جنگ میں اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کے بھاگ جائے گا, اللہ فرماتے ہیں وہ اللہ کے غضب کو لے کے لوٹے گا. تو میدان جنگ سے بھاگنا گناہ کبیرہ ہے,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی ایسے علاقے میں جہاں وبا پھیلی ہو وہاں سے بھاگ جائے گا تو اللہ کے دفتر میں ایسے ہی کاؤنٹ ہوگا جیسے میدان جنگ سے میں اپنے ساتھیوں کو اکیلا چھوڑ کے بھاگ رہا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, فرمایا الفار من الطاعون کالفار من الزحف والصابر فیہ کالصابر فی الزحف. مسند احمد کی روایت ہے, نبی نے فرمایا کہ جو تعاون سے میری, یعنی حدیث میں جو مراد ہے نا, علماء کا اجماع ہے کہ صرف تعاون نہیں, کوئی بھی ایسی وبا جو وبائی صورت میں کوئی بیماری پھیل جائے, تو آپ نے فرمایا کہ جس علاقے میں تعاون یعنی کوئی وبا پھیل جائے وہاں سے بھاگنے والا ایسے ہے جیسے میدان جنگ سے بھاگنے والا, اور اس میں ٹھہرنے والا ایسے ہے جیسے میدان جنگ میں ٹھہر جانے والا. تو میدان جنگ میں ٹھہرنے والا یا تو شہید بنتا ہے یا غازی بنتا ہے, اور میدان جنگ سے بھاگنے والا اللہ کے غضب کو لے کے لوٹتا ہے. جو مسلمان بھی ان کنٹریز میں رہتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ صبر کر کے جس شہر میں وبا پھیلی ہے اس شہر میں نہ تو جائیں, اور اگر پہلے سے اس شہر میں رہتے ہیں تو وہاں سے بھاگیں بھی نہیں. اور جو ہمارے پاکستانی مسلمان ہیں جو بڑے پریشان ہیں کہ پتہ نہیں یہ چائنا تو ہمارے پڑوس میں تو یہاں بھی آ جائے گی وبا, تو بھائی آپ ٹینشن نہ لیں. پہلے تو ہماری گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ چائنیز کے جو ایئرپورٹ پہ جو کثرت سے آ رہے ہیں ان کا ٹیسٹ کریں, اگر کسی میں کوئی ایسے جرم ہے تو ان کو واپس کریں, ڈیپورٹ کریں, یا جو بھی کرنا ہے ان کے ساتھ کریں, لیکن ایک نگرانی کے تحت کام ہونا چاہیے. اور ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ نہ کرے اگر یہ بیماری ہمارے شہروں میں پھیل جاتی ہے, اللہ سب کو محفوظ رکھے, تو ہم واویلا نہ کریں اور شور شرابہ نہ کریں, اللہ کی تقدیر پہ راضی رہیں, جو مقدر میں ہے وہ ہو کر رہے گا. تو ایسی صورت میں تو یہ اجر ملے گا, اور اگر آپ نے واویلا کیا, شور شرابہ کیا, ادھر ادھر سے بھاگنے کی کوشش کی, ہائے ہوئے کیا, تو پھر نتیجہ یہ نکلے گا کہ صبر کے اجر سے آپ محروم ہو جائیں گے, اور اگر مقدر میں مرنا ہوا تو مریں گے بھی, وہ تو موت بھی ہوگی, بیماری بھی ہوگی, اور اجر کے بغیر ہوگی. تو جو ہونا ہے وہ تو ہو کے رہے گا, تو کیوں نہ جو بھی ہونا ہے اس کو اپنے حق میں ہم فائدے کی چیز بنا لیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. تھینکس فار واچنگ. ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک, کمنٹ, شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مفتی طارق مسعود اسپیچز چینل.